ما شاء الله تبارك الله. يا حضرة محمد صلى الله عليه وسلم. جی الحمد للہ مسجد نبوی شریف کے اندر پہنچ چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. آج مغرب کی نماز کا ٹائم ہے. آج موجود ہوں حرم شریف کے اندر. مغرب کی نماز کا ٹائم ہے. اذان ہو چکی ہے. چلتے ہیں آج کے خوبصورت ویو کی طرف, خوبصورت مناظر کی طرف. یہ دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ, بہت پیچھے سے بھی لوگ آ رہے ہیں. ابھی چلتے ہیں خوبصورت ویو کی طرف. یہ دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ, کثیر تعداد میں لوگ جو ہے نا جا رہے ہیں نماز کی طرف. اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ امان رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ خوبصورت پیارا منظر نصیب فرمائے. میری یہ دعا رہے گی اللہ تعالیٰ آپ سب کو لے آئے. اور ماشاءاللہ دنیا کا کوئی ایسی واحد جگہ ہے کہ جہاں اتنے لوگ جمع ہوتے ہوں گے بنا اس کے؟ ماشاءاللہ تبارک اللہ. یہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کی حقیقت. اللہ تعالیٰ آپ سب کو لے آئے. یہاں بھی دیکھیں ہر طرف سے, سب طرف سے یہی خوبصورت پیارے مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں. ہر شخص جو ہے نمازی نماز کی طرف. اذان ہو چکی ہے, ہر آدمی نماز کی طرف جا رہا ہے. ہر آدمی نماز کی طرف جا رہا ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ. ابھی چلتے ہیں مسجد نبوی شریف کے اندر کی طرف. جیسے جیسے خوبصورت مناظر دیکھنے کو ملیں گے انشاءاللہ آپ کو دکھاتے رہیں گے. اور آپ سے ہمیشہ یہی درخواست کرتا ہوں کہ سبسکرائب کر لیا کرو جلدی جلدی چینل. تو یہاں بھی دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ, کیا ہی خوبصورت مناظر ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو لے آئے. آج اچھا ہمارے دوست ہیں, جاننے والے ہیں, ہمارے شہر کے ہیں, ہمارے رشتہ دار بھی ہیں. تو وہ آئے ہوئے عمرہ پہ, ان سے ملاقات بھی کرتے ہیں. تو خیر انشاءاللہ ان کو بھی ملوائیں گے انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے. چلتے ہیں آگے کی طرف. ماشاءاللہ جو مسجد نبوی شریف کی دیوار ہے نا اس سے بھی بہر یہاں, یہ سامنے جو خالی میدان ہے اس میں یہ فل ہو چکا ہے نماز کے لیے. تو آپ سوچیں کہ کتنا رش ہوتا ہوگا اندر. ابھی چلتے ہیں اندر. اچھا ایک آج جو بہت خوبصورت لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ آج چھتریاں بھی بند ہیں. بالکل مسجد نبوی شریف کی جو چھتریاں ہیں وہ بھی بند ہیں. آج پہلی دفعہ, دوسری دفعہ بلکہ دیکھوں گا کہ چھتریاں بھی بند ہیں. تو ان شاء اللہ جڑ رہے ہیں میرے ساتھ, چلتے ہیں آگے ماشاء اللہ. ابھی بالکل چل رہے ہیں, ابھی نماز کا ٹائم ہونے والا ہے. ابھی چلتے ہیں نماز کی طرف. نماز پڑھنے کے بعد جو بھی خوبصورت پیارے مناظر دیکھنے ان شاء اللہ آپ کو دکھائیں گے. جی الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ, آج تو سہانا موسم ہے مسجد نبوی شریف کے اندر. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت زیادہ رش. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ ہر کسی کو یہاں یہ منظر نصیب فرمائے, یہاں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی جائز حاجات پوری فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ماشاء اللہ دیکھیے کیسا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں آپ آج کے اس خوبصورت. ہر طرف سے مغرب کی نماز پڑھ رہی ہے الحمد للہ رب العالمین. یہ دیکھیں کیسا خوبصورت منظر ہے. شکر ہے یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ
إذا كان ما شاء الله تبارك الله بہت زیادہ رش ہے جیسے رش ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ ہے تو الحمدللہ اللہ تعالی سب کو یہ مناظر خوبصورت مناظر نصیب فرمائے آمین یا رب لك الحمد جی الحمدللہ مسجد مشرف کے اندر پہنچ چکے ہیں یہ دیکھیں کیسا خوبصورت پیارا مناظر ہے منظر ہے آپ دیکھتے ہیں ہماری ویڈیو کے اندر یہ دیکھتے رہا کرو سبحان اللہ یہ ریاض الجنہ کے اندر جانے کا مسئلہ